बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 12 मार्च और पाकिस्तान में बुध की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर बलूचिस्तान में होने वाले सानहे के बारे में रखते हैं, आपको अपडेट देते हैं। सानहा तो आपको पता चल ही चुका है कि बलूचिस्तान के अंदर एक पूरी की पूरी ट्रेन यरगमाल बना ली गई, हाईजैक कर ली गई और उसके अंदर बहुत सारी शहादतें हो चुकी हैं। बहुत सारे दहशतगर्द हैं जिन्होंने इसमें कार्रवाई की और 400 के 400 लोगों को यरगमाल बनाया गया, औरतें, बच्चे, बुज़ुर्ग। और इसमें कहा जा रहा है, रिपोर्ट किया जा रहा है ग्राउंड से कि 100 के करीब हमारे फ़ौजी एहलकार भी इसके अंदर शामिल हैं। ट्रेन के ड्राइवर को कत्ल कर दिया गया, शहीद कर दिया गया, ट्रेन की पटड़ी को बम के साथ उड़ा दिया गया और एक सुरंग के करीब ट्रेन को मैसूर कर लिया गया और उसमें से कोई 100 के करीब लोगों को पहले हल्ले में ही उतार कर दूर पहाड़ों में ले जाया गया। अब अपडेट अभी तक की ये है कि औरतों, बच्चों को कुछ को छोड़ा गया है और कुछ बुज़ुर्गों को भी, लेकिन अभी भी इस वक्त 250 के करीब, अब नंबर आगे पीछे हो सकता है, 250 हो सकता है, 250 हो सकता है, क्योंकि अभी तक हतमी कोई बात सामने नहीं। हतमी क्यों नहीं, वो भी आपको अभी बताते हैं कि क्यों नहीं। वो भी एक रोना है हमारा कि हतमी बात अभी तक हमारे पास क्यों नहीं है। लेकिन अभी तक तकरीबन 250 से 250 लोग जो हैं वो अगवा हैं, जिनमें जो फ़ौजी एहलकार हैं वो भी 100 के करीब हैं। और ये सारा रिपोर्टेडली हम कहेंगे, उसकी वजह ये है कि किसी भी मुस्तनद ज़रिए से पूरी की पूरी हुकूमत खामोश है। हमारे ISPR का महकमा खामोश है, हमारे सदरन कमांड जो कोर कमांडर हैं वो खामोश हैं, हमारे सेक्टर कमांडर जो ISI के होंगे, खैर उनका काम तो नहीं है मीडिया पे आके बोलना, लेकिन बहरहाल हमारे तमाम के तमाम लोग, इस तरफ हमारी जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है वो भी मुकम्मल खामोश है। तो कोई मुस्तनद खबर किसी के पास नहीं है। ग्राउंड से सहाफ़ी जो रिपोर्ट कर रहे हैं वही खबर हम तक आ रही है, सब तक आ रही है। और उसके साथ साथ ज़ाहिर है हिंदुस्तानी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। अब अगर आप उनकी दी हुई सारी खबरें रिपोर्ट करेंगे तो आपको हिंदुस्तानी एजेंट कह दिया जाएगा। दूसरी तरफ आपकी तरफ से कोई रिपोर्टिंग हो नहीं रही। तो पहले मैं इसका, अब क्योंकि जो पिछला हमारा व्लॉग था उस वक्त इस सानहे को हुए, आप कहें कि चंद घंटे हुए थे, या कम से कम लोगों को पता लगे, या मीडिया में आए हुए चंद घंटे हुए थे। इस वजह से उस व्लॉग में बहुत सारी हमारे पास इन्फॉर्मेशन थी नहीं। अब कुछ इन्फॉर्मेशन आई है तो पहले आपसे वो शेयर कर लें। सबसे पहले तो इसकी टाइमलाइन। ये वाक़या तकरीबन कल 1 बजे दोपहर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक हुआ। जी हाँ, दहशतगर्दों ने जो ट्रेन के ऊपर हल्ला बोला वो दोपहर के 1 बजे के करीब बोला। 1:30 बजे तक जो कोयटा रेलवे स्टेशन था या रेलवे का जो महकमा था, उन्हें 1:30 बजे तक पता चल चुका था कि ट्रेन यरगमाल बनाई जा चुकी है या ट्रेन के ऊपर हमला हो चुका है। तो जो पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी ज़राए से ख़बरें चलवाते हैं वो आप सबको पता है कौन चलवाता है। उन्होंने सबसे पहली खबर पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर तकरीबन 4 बजे चलवाई। जी हाँ, 1 बजे ये वाक़या होता है, 1:30 बजे तक रेलवे को पता चल चुका होता है। 4 बजे के करीब पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर सबसे पहले खबर चलवाई जाती है कि डाकुओं ने ट्रेन के ऊपर हमला कर दिया। जी हाँ, डाकुओं ने ट्रेन पर हमला कर दिया। अब जो मेरी मालूमात है ग्राउंड से वो ये कि तब तक हमें पता चल चुका था कि ये डाकू नहीं है, ये कौन है। हम इस चीज़ को दबाने की कोशिश कर रहे थे और सोच रहे थे कि हमने इसको कैसे हैंडल करना है। उतनी देर में जो दहशतगर्द तंजीम BLA है उन्होंने अपना हैंड आउट जारी कर दिया और उन्होंने क्लेम कर लिया कि हमने लोगों को अगवा कर लिया है। और उन्होंने ये तमाम जो अदाद शुमार हैं कि 400 लोग हैं और उसमें हमने इतने लोग छोड़ दिए हैं। अभी उन्होंने छोड़ दिए वाली बात नहीं की, उन्होंने सिर्फ बेसिक उन्होंने क्लेम किया कि हमारे पास इतने लोग हैं। और उसमें ये खबर भी उन्होंने जारी कर दी कि उन्होंने हमारे 4 फ़ौजी जो है उनको शहीद कर दिया। जी हाँ, पाकिस्तान फ़ौज के 4 फ़ौजियों को शहीद करने का क्लेम जो है वो BLA जो कि दहशतगर्द तंजीम है उन्होंने कर दिया। अब इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद हमें लगा कि अब तो ये खबर मीडिया में आ गई है, हमें ये कबूल करनी पड़नी है। तो फिर किसी ने इसको फेस नहीं दिया, कोई फेस सामने नहीं आया। वो तमाम लोग जो आपको सारा दिन टेलीविजन पर नज़र आते हैं, मीन DG ISPR साहब नज़र नहीं आए। अभी तक भी हमने उनका ट्विटर अकाउंट देखा तो कोई ट्वीट नहीं है किसी किस्म की। चलें, ट्विटर ट्वीट तो वो करते नहीं हैं, एक्स पर तो है नहीं, लेकिन किसी और जगह पर भी कोई प्रेस रिलीज़, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, किसी जगह पर। ये वो दिन था जब उनकी ज़रूरत थी। जो क्रिटिकल मोमेंट्स होते हैं उसी टाइम आपने लीडरशिप दिखानी होती है। क्रिटिकल मोमेंट्स के लिए ही आप ट्रेंड होते हैं, क्रिटिकल मोमेंट्स के लिए ही आपके इंस्टीट्यूशंस बनाए जाते हैं, सब कुछ होता है। ये वो टाइम होता है जब आपने
لیڈرشپ پرووائڈ کرنی ہوتی ہے، جب آپ نے قوم کو اعتماد میں لینا ہوتا ہے، سکہ بند انفارمیشن دینی ہوتی ہے، قوم کی ڈھارس بندھانی ہوتی ہے، قوم کو موٹیویشن بھی دینی ہوتی ہے، امید جگانی ہوتی ہے، ولولہ دینا ہوتا ہے، اور چھاتی ٹھوک کے آپ نے اپنا موقف دینا ہوتا ہے تاکہ سوشل میڈیا کے اوپر غلط موقف نہ چل سکے، کوئی شر انگیزی لوگ نہ کر سکیں، جھوٹ نہ پھیلا سکیں، اور اس کو کاؤنٹر کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے. ورنہ تو اب اگر ہندوستان سے کوئی میڈیا بیٹھ کے یوٹیوب پہ کچھ چڑھاتا ہے، آپ اس کا کیا بگاڑ لیں گے؟ یا کسی اور ملک سے کوئی جو ہمارا دشمن ملک ہے وہاں سے کچھ ہوتا ہے، آپ اس کا کیا کر لیں گے؟ ایک ہی طریقہ ہے آپ کے پاس کہ آپ مؤثر اور مستند انفارمیشن گراؤنڈ سے دیں. تو وزیر اعظم کا دفتر غائب، ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کا دفتر غائب، صدرن کور کمانڈر سے کوئی ابھی تک جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کسی سے کوئی بات نہیں. آپ کے وزیر داخلہ غائب، وہ ایک ایس ایچ او کے مار والی بات جو کرنے والے وہ غائب. آپ کی چیف منسٹر پنجاب، حالانکہ ان کا کوئی ڈائریکٹ لینا دینا نہیں، ایسے ہی میں تنقید کروں، لیکن میں صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ ہر چیز پہ ٹویٹ کرتے ہیں. ویسے ان کا ہرارکی وائز یا اس ساری ڈومین میں ان کا کہیں کام بنتا نہیں، ایسے مخالفت برائے مخالفت نہیں کرنی چاہیے، لیکن ان سے بھی کوئی ٹویٹ نہیں. اور یہ جو ساری باجیاں بولتی ہیں دن رات نون لیگ کی طرف سے، کسی کا کوئی ٹویٹ نہیں. 3 وزیر ہیں وہ سارے غائب، تو سب غائب ہماری طرف سے، کوئی انفارمیشن نہیں. اچھا جی، جب انہوں نے 4 ہمارے فوجیوں کے شہید ہونے کا کلیم کر لیا تو اس کے بعد ہم نے پہلا پوائنٹ آف ویو دیا، اور وہ پوائنٹ آف ویو ہم نے یہ دیا کہ ہاں بی ایل اے نے قبضہ کیا ہے، ہم مشکل راستے ہیں، سڑکیں بھی نہیں ہیں. اس کے باوجود یہ ذرا غور کریں ہماری کیا معاملات ہیں. سڑکیں نہیں ہیں، سڑک نہیں ہے وہاں، راستہ بھی کٹھن ہے، اس کے باوجود ہم آپریشن کر رہے ہیں. بڑی مہربانی جی آپ کی. تو یہ خبر دی، اور ساتھ ہم نے یہ خبر دی کہ ہم نے عورتوں اور بچوں کو اور 80 لوگوں کو ہم نے چھڑوا لیا. اب یہ بیان ہم نے عسکری ذرائع سے، سیکیورٹی ذرائع سے ہم نے میڈیا کو بھیجا، اور میڈیا نے یہ ٹکر چلائے. اب جب میڈیا یہ ٹکر چلا رہا تھا تو اس سے پہلے ہی بی ایل اے جو کہ دہشت گرد تنظیم ہے وہ ہم سے آگے تھی 2 ہاتھ میڈیا میں بھی. ادھر تو چلے انہوں نے جو لوگوں کو اغوا کیا تھا نیریٹو میں بھی وہ ہم سے آگے چل رہی تھی. انہوں نے پہلے ہی بتا دیا کہ یہ ہم نے خود چھوڑے ہیں، لیکن ہم نے کلیم کیا کہ ہم نے چھڑوائے ہیں. اب ظاہر ہے قوم نے تو آپ پر اعتبار کرنا ہے کہ آپ نے چھڑوائے ہیں. اس کے بعد جب یہ متاثرین پہنچے پیدل چل کے فیملیوں کے ساتھ، جن کی اب ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں سوشل میڈیا پر، انہوں نے اپنے ویڈیو بیان چلائے تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو انہوں نے خود ہی چھوڑ دیا، اور اسی وقت ہی چھوڑ دیا. انہوں نے عورتوں، بچوں، بزرگوں کو، یا جن کو بھی ان کو لگا، جو بلوچستان کے شہری ہیں، جس کو بھی انہیں لگا کہ ہم نے ان کو نہیں رکھنا، انہوں نے ٹرین سے انہیں نیچے اتارا اور کہا مڑ کے نہیں دیکھنا. اب یہ ایک الگ ڈیزاسٹر ہے، یہ ایک الگ امبیرسمنٹ ہے ہمارے لیے قوم کے طور پر کہ سیکیورٹی ذرائع سے خبریں چلائی جا رہی ہیں کہ ہم نے چھڑوایا ہے وہاں سے، ہمارے سیکیورٹی اہلکاروں نے وہاں آپریشن کر کے چھڑوایا ہے، اور وہ ہمارے کہنے سے پہلے ہی کہتے ہیں ہم نے خود چھوڑ دیا، اور بعد میں چھوٹنے والے آ کے کہتے ہیں کہ ہمیں کسی نے نہیں چھڑوایا، ہمیں انہوں نے خود چھوڑا ہے. اب بتائیں اس کے بعد قوم ہم پر کیا اعتبار کرے گی اور کیا نہیں کرے گی؟ کیا ایسے موقع پر ایسی حرکتیں کرتے ہیں؟ ایسے موقع پر تو قوم کو اعتماد میں لیتے ہیں، سچ بولتے ہیں، پوری پکچر سامنے رکھتے ہیں تاکہ معاملات جو ہیں وہ سنبھالے میں رہیں. خیر، یہ رات کو اس کے بعد ٹاک شوز آنے تھے. اب ٹاک شوز سے پہلے سارے جو بھی ٹکر ہم نے اپنی مرضی کے سیکیورٹی ذرائع سے چلوا لیے. اب ٹاک شوز پر میڈیا کو عادت ہے کہ بلوچستان پہ بات نہیں کرنی، کسی ایسی چیز کے اوپر جس میں سیکیورٹی لیپس ہو یا سیکیورٹی کی کوئی کوتاہی ہو اس پر بات نہیں کرنی، ورنہ پھر کٹ پڑتی ہے. تو میڈیا نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی. کل کے تمام شوز ہم نے پچھلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھے تھے، پی ٹی آئی کی انٹرنل لڑائی، پی ٹی آئی کا فلاں، پی ٹی آئی کا فلاں، پی ٹی آئی کے وکیل، خان صاحب کی بہنیں، اس طرح کے موضوعات جو ہیں وہ ٹیلی ویژنس کے اوپر زیر بحث تھے. اب میں صرف آپ کو ایک نمبر بتا دیتا ہوں کہ غالباً 14 یا 12 شوز کے اوپر شیر افضل مروت کو کل بلایا گیا تھا. وہ کہاں سے انسٹرکشن تھی وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ بھی چودھری نظام الدین صاحب کی طرف سے انسٹرکشن تھی کہ ان کو ان تمام شوز کے اوپر بلا کے بٹھایا جائے. تو کل پی ٹی آئی کے اوپر حملہ کروایا جا رہا تھا. پی ٹی آئی کے معزز اراکین جیسے کہ تیمور جھگڑا اور دوسرے لوگ ہیں، ان پر کرپشن کے بےہودہ الزامات لگائے جا رہے تھے. یہ ہم میڈیا پر 8 بجے کھیل رہے تھے جب الجزیرہ کی ٹاپ سٹوری پاکستان میں ٹرین تھی ہائی جیک ہونے والی. ہندوستان کا میڈیا پاگل ہوا تھا اس خبر کو دیکھ کے، تمام دنیا اس کے اوپر نظر رکھے ہوئے تھی. نیو یارک ٹائمز ہو یا کوئی بھی بین الاقوامی جو اخبار ہے وہ ہو، سب کے سب اس خبر کو کور کر رہے تھے. لیکن ہمیں احکامات تھے کہ آپ پی ٹی آئی کو لتاڑیں،
ऐन उस वक्त जब ट्रेन वाला हादसा और ये सब कुछ हो रहा था तो आदिल बाज़ई जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं, आप सबको पता है कि उनको ज़बरदस्ती नून लीग में भेजने की कोशिश की गई थी, वो नहीं गए, डटे रहे। ऐन उस वक्त कोयटा में उनके घर पर छापा मारा जा रहा था। उसकी एक वीडियो भी सरफेस है, अब पता नहीं वो वीडियो पुरानी है या नहीं है, लेकिन ख़बर कल सोशल मीडिया पर आई कि उनके घर पर छापा मारा जा रहा है। अब ये सारे का सारा जो एक तो हमारा क्लेम झूठा हो गया, एक हमने टाइमलाइन आपको मैंने बता दी, और जो सबसे बड़ा डिज़ास्टर हुआ वो ये हुआ कि इस मौके पर जो लीडरशिप फ्राहम करनी थी, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को बोलना चाहिए था, अभी तक नहीं बोले। जिस वक्त ये कत्लो गारत हो रही थी 1 बजे मैंने आपको कहा कि ये शुरू हो गया, ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर को ये 1:30 बजे तक पता लग गया होगा। हर सूरत प्राइम मिनिस्टर को फौरी तौर पर पता लगता है जब ऐसी कोई चीज़ होती है, जो बतानी होती ना बतानी हो तो ना बताएं। तो खैर उन्हें, और बाद में तो खैर मीडिया से भी पता चल ही गया। तो कल जब ये हो रहा था तो आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस में क्या फैसले हो रहे थे? गैस आप ज़रा नीचे से नीचे गिरा के अपना अंदाज़ा कि कितने गिरे होंगे ये लोग, उसके नीचे से नीचे अपना अंदाज़ा लगाएं। उस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में इस चीज़ का फैसला हो रहा था कि बिलावल जरदारी को 9 अरब, जी हाँ 9 अरब रुपए देने हैं, जिसको अपनी मर्ज़ी से खर्च कर सकते हैं, कहीं भी KP में करें, पंजाब में करें, सिंध में करें। 9 अरब रुपए उनको एज अ MNA देने हैं, जो उनके इस्तेहकाक के ऊपर हमने छोड़ने हैं, और जो 9 अरब होंगे उसको वो जहां उनका दिल करेगा वहां पर वो उसको खर्च करेंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, पीपल्स पार्टी के जितने भी MNA हैं उनको 25-25 करोड़ रुपया जो है वो भी देने का वज़ीर आज़म साहब ने फैसला किया है। तो हर MNA भी ख़रीदा गया है 25 करोड़ में। बिलावल जरदारी साहब जो है वो ख़रीदे गए हैं 90 करोड़ में, और अब 90 करोड़ कह दिया 9 अरब में। और अब जो सिंध में नहरें निकलने वाला मामला वो मेरा ख्याल सॉल्व हो जाएगा कमरे के अंदर बैठ के। पहले भी जरदारी साहब जो है वो अब उनकी वीडियो सरफेस आ गई है, वो आपको आगे खबर देते हैं। बहरहाल फ़िलहाल वापस चलते हैं कि जब बलूचिस्तान में ये हो रहा था तो वहाँ अरबों रुपया बांटा जा रहा था। ये प्रेफरेंस थी शहबाज शरीफ साहब की। मोहसिन नकवी साहब की टाइमलाइन पे जाएं, अभी तक कोई बयान नहीं, अभी तक वो कहीं नहीं आए। जो बलूचिस्तान की गवर्नमेंट है, सरफराज बुगटी साहब वगैरह, उन्होंने किसी को कौम को एतमाद में नहीं लिया, उनकी कहीं प्रेजेंस नहीं है। जैसे मैंने पहले कहा कि जो सदरन कमांड के आपके जो वहाँ पर कोर कमांडर हैं या उनका ऑफिस है या उनका कोई तर्जमान, वैसे तो उनकी तर्जमानी तो DG SPR नहीं करनी है, लेकिन चलें हो सकता है वो वहाँ से कोई बात कर लें, वो भी कोई नहीं। कोई हमें कहीं से कोई उम्मीद बर नहीं आती, किसी ने आकर एतमाद भी नहीं लिया। अच्छा, फिर उसके बाद अगर कोई हिम्मत की तो वो हिम्मत रात के 9-10 बजे ये की कि पूरे मीडिया को कहा कि लताड़ें ज़रा PTI को, क्योंकि PTI की तरफ से PTI ऑफिशियल पर एक ट्वीट हुआ जिसमें इस सारे मामले की मजम्मत की गई। ज़ाहिर है मैंने भी व्लॉग में इस मामले की मजम्मत की। कौन दहशतगर्दी की हमायत कर सकता है, और ऐसी दहशतगर्दी जिसमें हमारे भाइयों का खून बहे, या इवन जो हमारे भाई जो अगवा हुए हैं उनको अगवा किया जाए, या जो अब उनको छुड़वाने के लिए ऑपरेशन कर रहे हैं उनकी जाने रिस्क पे हैं। तो कौन, कोई पाकिस्तानी तो नहीं हो सकता जो इस सारे मामले की मजम्मत ना करे। ज़ाहिर है हमने भी की अपने व्लॉग में, पिछले में सारी PTI ने की। सेक्रेटरी जनरल जो सलमान अकरम राजा हैं, उन्होंने बड़ा एक कौमी सानहा ऐसे करार दिया और कहा कि कौमी सोग का दिन है। सब ने बहुत अच्छी पोजीशन ली इसके ऊपर। और PTI ऑफिशियल ने जो ट्वीट किया गालिबन उसमें ये कहा कि जिनकी जिम्मेदारी है उनको उनसे पूछगिछ भी होनी चाहिए, और ये कोई गलत पोजीशन नहीं है। ज़ाहिर है सिक्योरिटी लैप्स तो हुआ है, मैंने पिछले व्लॉग में भी कहा कि इतनी बड़ी मूवमेंट हुई दहशतगर्दों की और हमें पता नहीं चला, तो सिक्योरिटी लैप्स तो हुआ है। अब इस बात पर कि PTI के अकाउंट ने ये क्यों कह दिया, नून लीग सारी पीछे चढ़ा दी गई। राना सनाउल्लाह टेलीविज़न पर बैठ के मुस्कुराते रहे। उन्हें जब पूछा गया मोहसिन नकवी को वहाँ क्यों नहीं भेजते, तो वो हंस के कहते हैं कि क्या उन्हें वहाँ पर खबर बनाने के लिए भेजना है। मतलब मुस्कुराहटें थीं, लाइटर लिया जा रहा था, TV पर PTI की बैशिंग की जा रही थी, आदिल बाज़ई के घर पर हमला किया जा रहा था, 9 अरब रुपए बिलावल को दिए जा रहे थे, 25-25 करोड़ पीपल्स पार्टी के हर MNA को दिए जा रहे थे। मतलब एक सर्कस चल रही थी। और जिनकी जिम्मेदारी थी, जो बाजू ऊपर करके आ जाते हैं, सब कुछ बताने, स्टॉक एक्सचेंज भी बताते हैं, PTI पर भी चढ़ाई कर देते हैं। शायद जो हमारे मौजूदा DG ISPR हैं, ये उनके करियर का एज अ DG ISPR सबसे मेजर टेररिज्म का जो एक सानहा कौम के साथ हुआ वो था। उन्हें तो पल पल की रिपोर्ट करनी चाहिए थी। अच्छा, फिर एक और काम भी करते हैं आप स्ट्रेटेजिकली, वो ये करते हैं
کہ اگر آپ نے فیس نہیں دینا تو آپ جو محب وطن جس کو آپ سمجھتے ہیں میڈیا کو، پرائیویٹ میڈیا کو، آپ اسے گراؤنڈ پر اتارتے ہیں. گراؤنڈ کا مطلب یہ نہیں کہ آگے ٹرین پہ لے جاتے ہیں، لیکن اس علاقے تک ایکسیس دیتے ہیں، اسے بر وقت انفارمیشن کی ایکسیس دیتے ہیں تاکہ وہ رپورٹنگ کریں اور انٹرنیشنلی آپ کے خلاف پروپیگنڈا رپورٹ نہ ہو سکے. لیکن آپ تو سارے کے سارے غائب، کوئی بیانیہ ہی نہیں، کوئی بات ہی نہیں. اب یہ جو لیپسز ہو رہے ہیں، پہلے سیکیورٹی کا ہوا، انٹیلیجنس کا ہوا، پھر سیکیورٹی کا ہوا. کس نے اتنے سارے ہمارے فوجی اہلکار ایک ہی ٹرین پر چڑھا دیے جب حالات ہمیں پتہ ہیں کیوں چڑھائے؟ یہ ظاہر ہے لیپسز ہوئے ہیں نا. جب ٹرین چلتی ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہاں مسافر پہلے پہنچ جاتے ہیں. اب اگر وہاں 100 سیکیورٹی اہلکار چڑھ رہے تھے اور کوئٹہ سے ٹرین چل رہی ہے تو وہیں سے اگر کسی نے آگے ان کو فون کر کے بتا دیا ہو کہ اس میں اتنے فوجی اہلکار ہیں، انہوں نے بھلے اسی ٹائم تیاری کر لی ہو سارے کام. میں یہ نہیں کہہ رہا انہوں نے اس ٹائم کی ہوگی، پہلے کی ہوگی ظاہر ہے، لیکن یہ سیکیورٹی لیپس ہے. اور آن ٹاپ آف دیٹ جو میڈیا کا لیپس ہوا ہے، جو کمیونیکیشن کا لیپس ہوا ہے، جہاں لیڈرشپ اٹ واز اے کرٹیکل مومنٹ، اس میں کرٹیکل لیڈرشپ کی ضرورت تھی، اس میں تگڑی لیڈرشپ کی ضرورت تھی. اور وہاں پر ہم ایز قوم کے طور پر اس میں ہمارا جو دفاعی سسٹم ہے وہ بھی اور جو ہمارا سیاسی سسٹم ہے وہ بھی، دونوں نے قوم کو اس والے معاملے میں کم از کم اس طرح سے اعتماد میں نہیں لیا جیسے لیا جا سکتا. اب جن کے پیارے اس میں شہید ہو رہے ہیں یا اغوا ہیں، ان میں سے ایک خاتون کیا کہتی ہیں، ان کے بھائی کو جو ہے وہ یرغمال بنایا ہوا ہے، کہتی ہیں کہ وہ جو SHO کی مار کہتا تھا وہ کدھر ہے، اس کو لے کے آؤ. جائز ان کا مطالبہ ہے کیونکہ اب وہ غائب ہے. وہ بڑھ کے مارنے کو موجود تھے لیکن اب وہ غائب ہیں. تو یہ جو سانحہ ہے اس میں اب ظاہر ہے جب آپ کچھ نہیں بولیں گے، کوئی خبر نہیں دیں گے، اپنے میڈیا کو بھی دبا لیں گے، اس کو بھی کہہ دیں گے کہ آپ آج 12 یا 14 شو پہ صرف شیر افضل مروت کو لیں اور وہ پوری PTI کے اوپر کرپشن کے الزامات لگائے گا، تیمور جگڑا اور سلمان اکرم راجہ اور شہباز گل اور جو بھی قابو آیا سب پر الزامات لگیں گے اور آپ صرف یہ پروگرام چلائیں گے. جب 14 شوز کے اوپر یا 12 شوز کے اوپر وہ بیٹھے ہوں گے تو آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ پھر پوری دنیا کہاں سے انفارمیشن لے گی. اب اگر فار ایگزامپل نیپال میں کوئی سانحہ ہوتا ہے یا ملیشیا میں ہوتا ہے یا کسی دنیا کے ملک میں، خدا نہ کرے کہیں بھی سانحہ کوئی ہو، لیکن کہیں بھی اگر ایگزامپل کے طور پر ہوتا ہے تو آپ اس وہاں کے لوکل میڈیا پہ ریلائی کرتے ہیں نا. اب ہمارا لوکل میڈیا تو شام کو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ماڈل سکولز کے اوپر جیو کر رہا تھا فنکشن، 92 نیوز بات کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ اور وکیلوں کے درمیان میں کیا بات ہوئی ہے. ARY جو ہے وہ شیر افضل مروت صاحب کا پروگرام کر رہا تھا، وہ الزامات لگا رہے تھے PTI کے اوپر. تو ہمارا تو یہ سب کچھ چل رہا تھا. تو پھر بیرونی میڈیا وہی لے گا جو انہیں دیا جائے گا. اور سیکیورٹی ذرائع پھر یہ بھی خبریں چلواتے رہے کہ ہندوستانی میڈیا اس میں بڑا گندا کام کر رہا ہے اور ہندوستانی میڈیا کے معاملات خراب ہیں. تو سمجھ نہیں آتی پھر آپ اور چاہتے کیا ہے. لمبا ہو گیا ٹاپک لیکن یہ ضروری تھا. اگلا ٹاپک آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ جو میو ہاسپٹل ہے اس کے بارے میں اب جو وزیر صحت ہیں پنجاب کے، ان کا بیان آ گیا. انہوں نے کہا کہ وہ وہاں پر جو 2 لوگ ٹیکے کے ریئیکشن سے وفات پائے ہیں وہ پاؤڈر حالت میں ٹیکہ تھا، تو وہ غفلت کی وجہ سے وہ ٹیکہ جب لیکوڈ بنایا گیا تو اس میں نقصان ہوا اور لوگ مارے گئے. یہ ظاہر ہے یہ ان ڈاکٹر صاحب کے اوپر ڈالنے کے لیے اور سارے معاملے کو گدلا کرنے کے لیے سب کچھ کیا گیا ہے. شرم تو ان کو آتی نہیں ہے. دوسری طرف جب ڈاکٹر فیصل مسعود ہاسپٹل پہنچے اپنے وارڈ میں، جن کو انسلٹ کرنے کی کوشش کی تھی مریم نواز نے، تو ان کے ساتھیوں نے، ان کے کولیگز نے ان پر پھول پھینکے اور ان کا بہت ہی والہانہ استقبال کیا. تیسری طرف جو ڈاکٹر شہریار نیازی ہیں جن کا ہاسپٹل بند کیا گیا ہے، جو کہ بکر میں وہ ایک ویلفیئر ہاسپٹل چلاتے ہیں، اب سیل کیا گیا. علینا شگری صاحبہ جو کہ ایک تگڑی جرنلسٹ ہیں، ان کی خبر یہ ہے کہ پہلے ان کے ہاسپٹل کو سیل کیا گیا، اس کے بعد وہاں پر ایک ایکسپائرڈ میڈیسن کا بیگ لا کے رکھا گیا تاکہ ان پر ایک کیس بنایا جا سکے. تو یہ تو معاملات ہم دوسری طرف ڈاکٹرز کے ساتھ کر رہے ہیں. ہماری ایجنسیز، ہمارا سب کچھ جو ہے وہ اس طرف مصروف ہے کہ ہم نے کس طریقے سے اس سارے کام کو ہم نے سر انجام دینا ہے. تیسری طرف انڈین آکوپائڈ کشمیر، جس کو ہم انڈین آکوپائڈ کہہ رہے ہیں، پاکستان تو اب، اور پاکستان کا DG ISPR کا ادارہ تو اب انہیں انڈین ایڈمنسٹریٹڈ کشمیر کہتا ہے. وہاں پر رمضان میں برف کے ریمپ پر نیم برہنہ ماڈلز کا فیشن شو ہوا ہے جس پر سخت تنقید ہو رہی ہے. ادھر یہ معاملے چل رہے ہیں اور تنقید اس لیے ہو رہی کہ رمضان کا مہینہ ہے، کشمیر مسلم علاقہ ہے اور وہاں پر کسی فرانسیسی کمپنی نے وہاں پر جو وہاں پر ایک اسکیئنگ ریزورٹ ہے اس کے اوپر یہ انہوں نے فنکشن کیا ہے. تو وہ وہاں پر ایک یہ ڈسکشن چل رہی ہے. اور تیسری طرف جو ہے وہ پرویز خان جیل سے رہا ہونے والے کارکن ہیں
انہوں نے روتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ کیسے جب انہیں 26 نومبر کو پکڑا گیا، انہیں مارا پیٹا گیا اور کہا گیا کہ عمران خان، بشرا بی بی، علی امین گنڈا پور اور دوسرے پی ٹی آئی کے لیڈران کے خلاف آپ جعلی جھوٹا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروائیں۔ اب آپ خود سوچ لیجئے کہ ایک طرف کیا ہو رہا ہے اور دوسری طرف کیا ہو رہا ہے۔ یہ ہماری پریورٹیز ہیں۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔